اللہ الرحمن الرحیم، پیر محمد قمر الدین چشتی نظامی سجادہ نشین آستانہ علی گڑھ شریف، چیئرمین فرید الاسر فاؤنڈیشن پاکستان۔ میں سب سے پہلے ایف ایم سی میڈیا کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے آج ایک عام میسج کے لیے مجھ سے رابطہ کیا۔ اللہ رب العزت اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ معزز ناظرین و سامعین، جیسا کہ آپ تمام احباب کو علم ہے کہ اس وقت پوری دنیا کے اندر کرونا وائرس بڑی تیزی سے پھیل رہا ہے اور ایک جان لیوا مرض ہے۔ میری تمام احباب سے اہل محبت سے گزارش ہے کہ خدا را احتیاط کریں، گھروں سے کم نکلیں، سٹے ہوں، آپ اپنے گھر میں رکھیں، آپ کی زندگی محفوظ رہے گی۔ حکومت پاکستان کے ساتھ ہمارا تعاون کرنا از حد ضروری ہے۔ جو حکومت بات کہہ رہی ہے وہ ہمارے لیے کہہ رہی ہے، تو ہم نے اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنے بچوں کو بچانا ہے، اپنے خاندان کو بچانا ہے۔ تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں تاکہ آپ کو مزید اپڈیٹس حاصل ہوتی رہیں۔